جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم زوجي مصطفى باح يا عائشة اے احادیث کی راویہ عائشہ تیری تصدیق میں بول اٹھا قرآن دین اسلام کی تو بڑھاتی ہے شان تیرے بیٹے ہیں ہم تو ہماری ہے ماں تجھ پہ قربان 100 بار ہو میری جان کتنی کم عمر میں کتنی زیرک رہی نور چشم نبی بن کے بے شک رہی عائشہ بنت ابی بکر اے طیبہ المبرہ اے صدیقہ اے تیمیہ المبرہ اے صدیقہ اے تیمیہ تیرے اوصاف امت سے کہتا رہوں تیری باتیں ہی لوگوں سے کرتا رہوں 5 درہم کے جوڑے کا قصہ لکھوں ریشمی کالی چادر کے بارے لکھوں اور اسحاق اعمى سے جو گفتگو تو نے کی تھی وہ سب سے کہوں ہو بہو تجھ سے ملنے وہ نابینا ایک تابعی آئے تو نے ان سے بھی کی پردگی جس پہ کہنے لگے میں تو نابینا ہوں دیکھ سکتا نہیں مجھ سے پردہ ہوں کیوں دیکھ سکتا نہیں مجھ سے پردہ ہو کیوں جس پہ فرمایا تو نے کہ پھر کیا ہوا میں تو سب دیکھتی ہوں سو پردہ ہوا تجھ کو مرغوب گڑیاں سے کھیلنا اور فرحت فضا جھولوں کا جھولنا تجھ کو ازبر ہے ہجرت کے سب واقعات اور ان کے سبھی جزیات حافظہ تیرا حیران کیے دیتا ہے ذکر ہر کام شاداں کیے دیتا ہے خواب میں دیکھا تجھ کو نبی پاک نے ریشمی سبز کپڑے میں لپٹے ہوئے ریشمی سبز کپڑے میں لپٹے ہوئے اس کی تعبیر میں ان کی زوجہ بنی واہ اے میری ماں کیا ہی قسمت ملی ماہ شوال 10 نبوی کو عقد تھا اس گھڑی میں بنی ان کی تو اہلیہ عقد کے وقت پر 6 برس عمر تھی اور 10ویں برس میں ہوئی رخصتی پہلی ہجری تھی اور ماہ شوال تھا شہر طیبہ میں جب تیرا آنگن بسا 500 درہموں کا یہ حق مہر تھا جو نبی کو ابو بکر نے تھا دیا یہ تیرا نام ہے نور ہی نور ہے اس لیے ظلمت رفض سے دور ہے اس لیے ظلمت رفض سے دور ہے تا ابد تیری توقیر لکھتا رہوں اور جنت کو تقدیر لکھتا رہوں تا ابد تیری توقیر لکھتا رہوں اور جنت
देखता रहूं।